अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी, सबसे पहले खबर शामिल करें। अफ्रीकी मुल्क वस्ती अफ्रीकी जमहूरिया में कश्ती उलटने से 58 अफराद हलाक हो गए। खबर एजेंसी के मुताबिक कश्ती हादसा दारुल हुकूमत बेंगोई में पेश आया है। कश्ती में गुंजाइश से ज्यादा 300 मुसाफिर सवार थे। हुकाम का कहना है कि मरने वालों में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। आपको खबर दे रहे हैं, अफ्रीकी मुल्क वस्ती अफ्रीकी जमहूरिया में कश्ती उलटने से 58 अफराद हलाक हो गए हैं। खबर एजेंसी के मुताबिक कश्ती हादसा दारुल हुकूमत बेंगोई में पेश आया है। कश्ती में गुंजाइश से ज्यादा 300 मुसाफिर सवार थे, जबकि हुकाम का कहना है कि मरने वालों में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब और अमरीका में पाकिस्तानी सफीर मसूद खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तानी सफीर मसूद खान ने कहा है, वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने दौरे के दौरान अहम मुलाकातें की। अहम सरमायाकारों ने पाकिस्तान में सरमायाकारी का इंदिया दिया है। अमरीका में पाकिस्तान से मुतल्लिक रवैयों में खुशगवार तब्दीली आई है। आने वाले दिनों में IMF और वर्ल्ड बैंक से मुतल्लिक अच्छी खबरें आएंगी। पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी के शोबे में सरमायाकारी की दावत दी है। मसूद खान ने मजीद कहा कि वजीर खजाना से अमरीकी वजारत खारजा और खजाना के आला हुकाम ने भी मुलाकात की। अमरीकी हुकाम ने पाकिस्तान के साथ भरपूर ताउन की यकीन दहानी भी कराई। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने कहा, मईशत के मुतालिक बाल हमारे कोर्ट में है, अब डिलीवर करना पड़ेगा। पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट में तेजी आई है। पाकिस्तान में सरमायाकारी का रुझान बढ़ा है, जिसके असरात नजर आ रहे हैं। टैक्स निज़ाम में बेहतरी से महसूलात में इजाफा होगा। उन्होंने मजीद कहा कि टैक्स निज़ाम में खसारे को कंट्रोल करना है। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने कहा, मईशत की बहाली से मुतल्लिक हमारी समत बिल्कुल वाज़ेह है। जिन इदारों की निजकारी करनी है उस पर काम जारी है। चीनी मार्केटों तक रहनुमाई हासिल करने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान को चैलेंजेस से मुकाबला करने के लिए सपोर्ट मिल रही है। मुआशी ताल्लुकात की बहाली पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी है। FBR निज़ाम में डिजिटलाइजेशन ला रहे हैं। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने फिच रेटिंग्स और S&P ग्लोबल के नुमाइंदों से मुलाकात की। वजारत खजाना की जानिब से जारी करदा एलामिये के मुताबिक मुलाकात के दौरान वजीर खजाना ने टैक्स, तवानाई और निजकारी के तरजीही शोबों में जारी इस्लाहात पर रोशनी डाली। मोहम्मद औरंगजेब ने MD IMF, सदर वर्ल्ड बैंक, AIB और ADB के नुमाइंदों के साथ मुलाकातों का हवाला दिया। वजीर खजाना का कहना था कि मौसमियाती तब्दीली और डिजिटलाइजेशन का एजेंडा हुकूमत की तरजीहात से हम-आहंग है। एलामिये के मुताबिक वजीर खजाना ने सऊदी अरब की मुमकिना सरमायाकारी का भी जिक्र किया। मुल्क भर में कौमी और सूबाई असम्बली की 21 नशिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात आज होंगे। पोलिंग सुबह 8 से शाम 5 बजे तक बगैर वक्फे जारी रहेगी। पंजाब से कौमी असम्बली के 2 और सूबाई असम्बली के 12 हलकों में 174 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। इंतखाब के लिए इंतखाबी सामान की तरसील का अमल जारी है। 60 लाख से जायद वोटर्स हक़ रायदही इस्तेमाल करेंगे। ज़िमनी इंतखाबात में पुलिस, रेंजर्स, फौजी जवान सिक्योरिटी फराइज सर अंजाम देंगे। इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन पर CCTV कैमरे नस्ब कर दिए गए हैं। ज़िमनी इलेक्शन के दौरान पंजाब में दफा 144 नाफिज कर दी गई है। पाकिस्तान टेलीकॉम अथॉरिटी ने ज़िमनी इलेक्शन में मोबाइल फोन सर्विस बंद होने के हवाले से मोबाइल फोन कंपनियों को हिदायतनामा जारी कर दिया। ज़िमनी इंतखाबात के दौरान बलूचिस्तान और पंजाब के चंद अजला में मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल रहेगी। PTA की तरफ से जारी करदा एलामी में कहा गया है कि वजारत दाखिला हुकूमत पाकिस्तान की हिदायत की रोशनी में 21 और 22 अप्रैल को पंजाब और बलूचिस्तान के चंद अजला में मोबाइल फोन सर्विस आर्जी तौर पर मुअत्तल रहेगी। ये फैसला इंतखाबी अमल को बिला ताअत्तुल और शफाफ अंदाज में पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए किया गया है। कौमी असम्बली के ज़िमनी इंतखाबात के लिए मैदान सज चुका है। 21 अप्रैल को होने वाले इंतखाबात के लिए कौमी असम्बली के 5 हलकों में पार्टियों ने सफ बंदी मुकम्मल कर ली है। किस हलके से कौन कौन अहम उम्मीदवार मैदान में हैं, जानते हैं इस रिपोर्ट में। 5 हलके 50 उम्मीदवार, पार्टियों की सफबंदी मुकम्मल। बाजौड़ NA8 से आजाद उम्मीदवार रेहान ज़ेब के कत्ल के बाद मुलतवी होने वाले हलके में मुबारिक जैन का मुकाबला सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के गुलदाद खान, जमात इस्लामी के आबिद खान और ANP के शाह नसीर खान से होगा। NA44 डेरा इस्माइल खान की निशिस्त पर अली अमीन गंडापुर के बड़े भाई फैसल अमीन गंडापुर और पीपल्स पार्टी के फैसल करीम कुंडी के चचा रशीद खान कुंडी में कांटे का मुकाबला मुतवक्के है। ये निशिस्त अली अमीन गंडापुर ने खाली की थी। मरियम नवाज की खाली करदा निशिस्त NA119 लाहौर पर नून लीग के
علی پرویز ملک کا مقابلہ سنی اتحاد کونسل کے شہزاد فاروق سے ہوگا۔ شہباز شریف کی خالی کردہ N 132 قصور کے نشست پر نون لیگ کے ملک رشید احمد خان اور سنی اتحاد کونسل کے سردار محمد حسین ڈوگر کے درمیان کانٹے کا مقابلہ ہوگا۔ بلاول بھٹو کی خالی کردہ نشست N 196 قبر شہداد کوٹ پر پیپلز پارٹی کے خورشید احمد جنیجو کا مقابلہ TLP کے پیر محمد علی سے ہوگا۔ آزاد امیدوار جاوید علی بھی میدان میں ہیں۔ N 207 شہید بے نظیر آباد سے آصفہ بھٹو زرداری بلا مقابلہ منتخب ہو چکی ہیں۔ جمعیت علماء اسلام نے ضمنی انتخابات میں اپنا کوئی امیدوار کھڑا نہیں کیا۔ 21 اپریل کو لاہور کی 5 نشستوں پر ضمنی انتخابات کا دنگل سجے گا۔ صوبائی دارالحکومت سے قومی اسمبلی کی 1 اور صوبائی اسمبلی کی 4 نشستوں پر کون کون میدان میں ہے، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لاہور میں 1 قومی اور 4 صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر مسلم لیگ نون اور سنی اتحاد کونسل کے امیدواروں میں کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے۔ صوبائی دارالحکومت سے قومی اسمبلی کے حلقہ N 119 سے مسلم لیگ نون کے علی پرویز ملک اور تحریک انصاف کے حمایت یافتہ سنی اتحاد کونسل کے امیدوار شہزاد فاروق میں کانٹے کا مقابلہ ہے۔ یہ نشست مریم نواز نے خالی کی تھی۔ صوبائی اسمبلی کے حلقہ PP 147 سے حمزہ شہباز کی چھوڑی گئی نشست پر مسلم لیگ نون نے سابق رکن قومی اسمبلی ملک ریاض کو ٹکٹ دیا ہے۔ تحریک انصاف کے حمایت یافتہ محمد خان مدنی آزاد حیثیت میں الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ لاہور ہی سے صوبائی اسمبلی کے حلقہ 149 میں استحکام پاکستان پارٹی کے شعیب صدیقی انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں۔ ان کا سنی اتحاد کونسل کے حافظ ذیشان سے کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے۔ یہ نشست عبدالعلیم خان نے خالی کی تھی۔ PP 158 لاہور سے شہباز شریف کی چھوڑی گئی نشست پر نون لیگ نے چودھری نواز کو میدان میں اتارا ہے۔ ان کے مقابلے میں تحریک انصاف نے مونس الہی کو میدان میں اتارا ہے۔ PP 164 لاہور کی شہباز شریف کی خالی کی گئی دوسری نشست پر مسلم لیگ نون کے رانا راشد منہاز کا مقابلہ سنی اتحاد کونسل کے یوسف میو سے ہے۔ تحریک انصاف کے تمام امیدوار سنی اتحاد کونسل کے ٹکٹ پر الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے ضمنی انتخابات میں عوام کی سہولت کے لیے مانیٹرنگ اینڈ کنٹرول روم قائم کر دیا گیا ہے۔ شکایت کے ازالہ کے لیے عملہ بھی تعینات کر دیا گیا۔ ترجمان الیکشن کمیشن کے مطابق مانیٹرنگ کنٹرول روم میں عوام کو الیکشن کے حوالے سے رابطہ کرنے اور شکایت درج کرانے کی سہولت ہوگی۔ عوام کی شکایات کے اندراج اور ان کے فوری حل کے لیے 4 کنٹرول روم قائم کیے گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن سیکریٹریٹ اسلام آباد کے علاوہ صوبائی ڈویژنل اور ضلعی سطح پر کنٹرول رومز قائم کر دیے گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ کسی بھی شکایت پر فوری طور پر کارروائی کی جائے گی۔ کراچی کورنگی پولیس نے تاجروں سے بھتہ طلب کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم فرحان نے اپنے مفرور ساتھی کے ہمراہ تاجر سے 20 لاکھ بھتے کا مطالبہ کیا تھا۔ ملزمان نے تاجر اور اس کی فیملی کو جان سے مارنے کی دھمکی دی اور تاجر کی دکان پر فائرنگ کی۔ SSP کورنگی حسن سردار نیازی کے مطابق تھانہ زمان ٹاؤن میں تاجر کی مدعیت میں بھتہ خوروں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ملزمان کی گرفتاری کے لیے SSHO کو کورنگی صنعتی ایریا کو خصوصی ٹاسک دیا گیا، جنہوں نے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم بھتے اور دیگر مجرمانہ سرگرمیوں میں ملوث نکلا۔ گرفتار ملزم فرحان اس سے قبل بھی بھتے کے مقدمے میں گرفتار ہو کر جیل جا چکا ہے۔ گرفتار ملزم تاجروں سے بھتہ طلب کرنے کے لیے مختلف واٹس ایپ نمبرز کا استعمال کرتا تھا۔ مفرور ملزم حسن کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ ملزم فرحان سے مزید تفتیش جاری ہے۔ پاکستانی معاشی ٹیم کی اہم پیش رفت، ذرائع کا کہنا ہے کہ IMF نے پاکستان کی 6 سے 8 ارب ڈالر کی درخواست منظور کر لی۔ نئے قرض پروگرام کے لیے 2 درخواستیں دی گئیں۔ IMF نے پاکستان کی 6 سے 8 ارب ڈالر کی درخواست منظور کر لی، جبکہ موسمیاتی تبدیلیوں کی درخواست مئی کے دورہ پاکستان پر مشاورت کے بعد منظور کی جائے گی۔ ذرائع نے بتایا کہ پاکستان نے IMF سے 8 ارب ڈالر تک کے ایکسیڈنٹ فنڈ فیسیبلٹی کے لیے پہلی درخواست دی اور ساتھ میں موسمیاتی تبدیلیوں کے نقصانات کے ازالہ اور اثر نو تعمیرات کے لیے اضافی 1.2 ارب ڈالر فنڈ پروگرام کی بھی کوشش کی۔ IMF مشن مذاکرات کے لیے آئندہ ماہ پاکستان پہنچے گا۔ مشن نئے قرض پروگرام اور آئندہ مالی سال کے بجٹ کی تیاری میں معاشی ٹیم کے ساتھ کام کرے گا۔ ماہانہ 20 لاکھ روپے تک کی تنخواہ پر نئی تعیناتیوں کی راہ ہموار۔ وفاقی کابینہ نے اہم تعیناتیوں میں 65 سال تک عمر کی حد ختم کر دی۔ تعیناتیوں میں PTI دور حکومت کی پالیسی میں ترامیم کرا دی گئی۔ ترامیم کے لیے وفاقی کابینہ سے سرکولیشن کے ذریعے سمری کی منظوری لی گئی۔ کابینہ نے اسپیشل پروفیشنل پے سکیلز پالیسی 2019 میں ترامیم کی منظوری دی۔ وفاقی کابینہ کی سرکولیشن کے ذریعے اسپیشل پروفیشنل پے سکیلز کے تحت تعیناتیوں کے لیے عمر کی بالائی حد نہیں ہوگی۔ تعیناتیوں کے لیے 65 سال تک عمر کی شرط ختم کر دی گئی ہے۔ اب 65 سال کے بعد تعیناتی اور موجودہ تعیناتی میں 65 سال کے بعد توسیع ہو سکے گی۔
وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی سربراہی میں قائم کمیٹی نے ترامیم تجویز کی تھیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے وزیر خزانہ کی سربراہی میں کمیٹی قائم کی تھی۔ ملک میں نئے ٹیلنٹ کے فروغ کے لیے 2019 کی پالیسی میں ترامیم ضروری تھیں۔ وفاقی حکومت نے وفاقی وزارتوں اور ڈویژنز کی استعداد کار بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ باصلاحیت پیشہ ور افراد، تکنیکی ماہرین اور کنسلٹنٹس کی خدمات حاصل کی جائیں گی۔ چیف جسٹس پشاور اور بلوچستان ہائی کورٹس نے حلف اٹھا لیا۔ گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی نے نئے تعینات ہونے والے چیف جسٹس اشتیاق ابراہیم سے عہدے کا حلف لیا۔ کوئٹہ میں چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ جسٹس ہاشم خان کاکڑ سے گورنر بلوچستان ملک عبدالولی خان نے حلف لیا۔ چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کی تقریب حلف برداری میں وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی، ہائی کورٹ کے ججز، اراکین پارلیمنٹ اور سینئر وکلاء نے شرکت کی۔ پشاور میں تقریب حلف برداری کے دوران سیکرٹری قانون نے جسٹس اشتیاق ابراہیم کی بطور چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ تقرری کا صدارتی اعلامیہ پڑھ کر سنایا۔ گورنر حاجی غلام علی نے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جسٹس اشتیاق ابراہیم کو نئی ذمہ داریوں پر مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ جسٹس مسرت ہلالی، پشاور ہائی کورٹ کے ججز، وکلاء، چیف سیکرٹری اور دیگر شخصیات نے تقریب میں شرکت کی۔ پاکستان نے پاکستانی بیلسٹک میزائل پروگرام میں اعانت، چین سمیت 4 عالمی کمپنیوں پر امریکی پابندیاں عائد کرنے کے امریکی فیصلے کو مسترد کر دیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ امریکہ نے بیلاروس کی 1 اور چین کی 3 کمپنیوں پر پاکستان کے میزائل پروگرام کی تجاری اور ترسیل میں معاونت کے الزام میں پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ برآمدی کنٹرول کا سیاسی استعمال ہے جسے مسترد کیا جاتا ہے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ تجارتی اداروں کی اس طرح کی فہرستیں ماضی میں بھی پاکستان کے بیلسٹک میزائل پروگرام سے تعلق بغیر کسی ثبوت کے الزامات پر ہو چکی ہیں۔ ہم امریکہ کے تازہ ترین اقدامات کی تفصیلات سے واقف نہیں ہیں۔ ماضی میں ہم نے کئی ایسے واقعات دیکھے ہیں جہاں محض شک کی بنیاد پر فہرستیں بنائی گئی ہیں، اس وقت بھی جب ملوث اشیاء کسی کنٹرول لسٹ میں نہیں تھیں لیکن انہیں حساس سمجھا جاتا تھا۔ ہم نے کئی بار نشاندہی کی ہے کہ اس طرح کی اشیاء کے جائز شہری تجارتی استعمال ہوتے ہیں، اس لیے برآمدی کنٹرول کے من مانی اطلاق سے گریز کرنا ضروری ہے۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی میں پاسنگ آؤٹ پریڈ منعقد ہوئی جس میں مختلف کورسز مکمل کرنے والے کیڈٹس پاس آؤٹ ہوئے۔ پریڈ میں دوست ممالک کے 49 کیڈٹس بھی پاس آؤٹ ہو گئے۔ تقریب میں ترک چیف آف جنرل سٹاف نے بھی خصوصی شرکت اور نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والوں میں اعزازات تقسیم کیے۔ ترک چیف آف جنرل سٹاف جنرل میتن گورک کی خصوصی شرکت، مہمان خصوصی چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد نے پریڈ کا معائنہ کیا۔ ISPR کے مطابق سینئر انڈر آفیسر محمد نعمان عبداللہ نے اعزازی شمشیر حاصل کی۔ کمپنی سینئر انڈر آفیسر محمد عبداللہ جاوید کو صدارتی گولڈ میڈل اور سعودی عرب کے سینئر انڈر آفیسر فہد بن عقیل الفلاج کو اوورسیز گولڈ میڈل سے نوازا گیا۔ آرمی چیف کین انڈر کورس آفیسر الیاس خان، جبکہ کورس جونیئر انڈر کورس آفیسر دانش ستار اور کورس انڈر آفیسر شیربانو کو کمانڈنٹ سے نوازا گیا۔ تقریب سے خطاب میں جنرل ساحر شمشاد نے پاس آؤٹ اور ان کے والدین کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ آج کی پریڈ اپنے بہترین فوجی نظم و ضبط کی ایک شاندار مثال ہے۔ یہ پریڈ PMA اور پاکستان کے آرمی کے یکساں اخلاق کی عکاسی کرتا ہے۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری کی 188 ارب روپے بقایا جات کے لیے خیبر پختونخوا حکومت کو لکھے گئے خط کے جواب میں صوبائی حکومت کے ترجمان نے وفاق سے خیبر پختونخوا کے 1500 ارب بقایا جات کی ادائیگی کا مطالبہ کر دیا۔ ترجمان بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ وفاق خیبر پختونخوا کے نیٹ ہائیڈرل پروفٹ سمیت تمام بقایا جات ادا کرے۔ خیبر پختونخوا سب سے زیادہ پن بجلی پیدا کر رہا ہے۔ 18ویں آئینی ترمیم کے بعد پن بجلی سمیت تمام صوبائی وسائل پر پہلا حق صوبے کا ہے۔ وفاق بجٹ میں سابق فاٹا کے لیے مختص رقم کی ادائیگی کر کے آئینی ذمہ داری ادا کریں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما مونس الہی نے کہا ہے کہ ان کے والد فوج کے رویے پر افسردہ ہیں کہ 40 سالہ خدمت کے باوجود انہیں دھوکہ دے کر گرفتار کیا گیا۔ ان کے والد یا پارٹی اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے سے گفتگو کرتے ہوئے مونس الہی کا کہنا تھا کہ ان کے والد اور ان کی پارٹی اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے، لیکن ان کے والد فوج کے رویے پر افسردہ ہیں۔ چیئرمین PTI فوج سے بات چیت کے لیے تیار ہیں، لیکن ان کی شرط ہے کہ پہلے 8 فروری کو ہونے والے انتخابات میں تحریک انصاف کا چوری کیا گیا مینڈیٹ واپس کیا جائے۔ مونس الہی نے ایک بار پھر دعویٰ کیا ہے کہ سابق آرمی چیف جنرل
रिटायर्ड बाजवा ने कहा था कि मेरी ख्वाहिश है आप चेयरमैन पीटीआई के साथ जाएं। मौन सिलाही का कहना था कि मुझे मुतल्लिका बंदे ये गारंटी ले दें कि मेरे जाने से ये मेरे वालिद को छोड़ देंगे तो मैं आज ही चला जाता हूं। एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल इस्लामाबाद की बड़ी कार्रवाई। पुर्तगाल वर्क वीजा फ्रॉड में मुलविस गैंग का मरकजी मुल्जिम गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिम ने दीगर साथियों के साथ मिलकर वीजा की आड़ में मुतासिरीन से 56 लाख रुपए हथियाए थे। तर्जुमान FIA के मुताबिक मुल्जिम 30 से ज्यादा शहरियों के साथ वीजा फ्रॉड में मुलविस था। मुल्जिम मोहम्मद आबिद को मुतासिरीन की निशानदही पर इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया है। मुल्जिम ने मुतासिरीन को जाली पुर्तगाली वर्क अप्रूवल लेटर और जाली अपॉइंटमेंट लेटर फराहम किए। मुल्जिम मुतासिरीन से मजीद रकूम का भी मुतालबा करता रहा। तर्जुमान FIA के मुताबिक मुल्जिम को गिरफ्तार करके तफ्तीश का आगाज कर दिया गया, जबकि दीगर साथियों की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए तमाम तर वसाइल को बरवाकार लाया जा रहा है। आपको बता रहे हैं फ्रॉड वीजा मुल्जिम पकड़ा गया है। मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। तर्जुमान FIA के मुताबिक मुल्जिम की तलाश जारी है। और आपको बताएं तर्जुमान FIA के मुताबिक मुल्जिम 30 से ज्यादा शहरियों के साथ वीजा फ्रॉड में मुलविस था। मुल्जिम मोहम्मद आबिद को मुतासरीन की निशानदही पर इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया है। मुस्लिम लीग नून फ्रांस के सदर और चीफ कोऑर्डिनेटर इंटरनेशनल अफेयर जुबैर अमजद मलिक ने कहा है ओवरसीज पाकिस्तानियों को मंशूर के मुताबिक पार्लिमान का हिस्सा बनाएंगे और ओवरसीज गल्फ, यूरोप, UK, अमरीका समेत बैरून मुल्क दुनिया से रोल मॉडल अशखास पर मुश्तमिल एडवाइजरी काउंसिल की तश्कील नौ करेंगे। बैरिस्टर अमजद मलिक ने मुस्लिम लीग नून फ्रांस के सरपरस्त आला तलत महमूद चौहान की क़यादत में रिचर्ड आमद पर खुशामदीद कहा। 7 रुकनी वफ्द में राजा मोहम्मद अली ज्वाइंट सेक्रेटरी और खान असगर खान सदर यूथ विंग, हाजी मुजम्मिल हुसैन नायब सदर, सुल्ताना बीबी सदर खवातीन विंग और सीनियर लीगी रहनुमा जाहिद मुस्तफ़ा आवान शामिल थे। बैरिस्टर अमजद मलिक ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कामयाबी पर कायद मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ, वजीर आजम पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ और वजीर आला पंजाब मरियम नवाज को मुबारकबाद पेश की। वफ्द ने ओवरसीज में बसने वाले तमाम मुसलमानों के लिए खैर सगाली के जज्बात का इजहार किया। बैरिस्टर अमजद मलिक ने कहा कि मियां शहबाज शरीफ की हुकूमत मुल्क में सियासी इस्तेहकाम की कोशिश कर रही है और तारिकीन वतन के लिए मजीद इक़दामात की कोशिश कर रही है। कायद नवाज शरीफ की हिदायत के मुताबिक पाकिस्तान की इक्तसादी तरक्की मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में अहम तरजीह होगी। उन्होंने कहा कि तमाम सदूर से नाम मांग लिए हैं। इंशाअल्लाह एडवाइजरी काउंसिल एक थिंक टैंक का किरदार अदा करेगी। तलत महमूद चौहान ने कहा कि अगला दौर तिजारत का है, तिजारत को फरोग देकर मसाइल से निपटा जा सकता है। उन्होंने कहा तिजारती विंग की तंजीम नौ से मुल्क में सरमायाकारी में इजाफा होगा। राजा मोहम्मद अली ने कहा कि मुस्लिम लीग नून फ्रांस ने मुश्किल वक्त में पार्टी का झंडा उठाए रखा। ओवरसीज पाकिस्तानी आने वाले वक्त में मुल्क के लिए खिदमात दुगना करेंगे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए APN न्यूज़।